آج کی میٹنگ کا سب سے اہم مقصد تھا جیسا آپ نے کہا کہ ایئر فیئر کو ڈیسائیڈ کرنا، اس میں کہیں نہ کہیں کچھ پرابلم آ رہا تھا۔ اچھا، یہاں سے 125,000 حاجی پچھلے سال گئے تھے، اس بار اور اضافہ ہو گیا، 25,000 حاجی بڑھ گئے ہیں۔ تو سب سے کرٹیکل چیز تو ہے ٹرانسپورٹ کا، کہ یہاں سے کیسے ایئر لفٹ کر کے حاجیوں کو سعودی عربیہ لے جائے۔ اس میں ایئر انڈیا اور سعودیہ دو کمپنیز میجرلی اس میں پارٹیسپیٹ کرتی ہے۔ اس میں L1 اور L2 میں کچھ پرابلم آ رہا تھا اور اسی کو لے کر کے آج کی میٹنگ تھی۔ بہت کچھ ابھی آپ کو ہم بہت نٹی گریٹی اس کا ڈیٹیلز بتانے میں ابھی مجبور ہیں، کیونکہ ابھی بھی میٹنگ چل رہی ہے اور اس کو ابھی ڈسکلوز کرنا ہم سمجھتے ہیں کہ پریمچور ہوگا۔ لیکن مین مقصد آج کی میٹنگ کو بلانے کا یہی تھا کہ ایئر فیئر والا معاملہ کو ہم لوگ ایک ریزولوشن کر کے منسٹری موقع میں بھیجیں، تاکہ وہاں پر یہ ریزالو ہو جائے۔ منسٹری آف مائنورٹی افیئرز، موقع، سب مل کر۔ مسئلہ L1 میں ایئر انڈیا نے جو ریٹ کوٹ کیا تھا، نارملی یہ ہوتا ہے، قانون یہ کہتا ہے کہ L1 جو کوٹ کیا وہ سارے کمپنیز کو وہی ریٹ ملے گا۔ لیکن سر نہیں، وہ ابھی وہ ریٹ ہم ابھی بتانا نہیں چاہیں گے، کیونکہ ابھی میٹنگ چل رہی ہے، ابھی فائنل نہیں ہوا۔ اور L2 کافی ڈفرینس ہے، اور L2 سعودی عربیہ نے یہ تھا، L1 اور L2 میں کافی ڈفرینس ہے۔ تو اب ایک بات یہ بھی آئی تھی کہ سعودی نے یہ بھی کہا تھا کہ آپ سارے حاجیوں کو ایئر انڈیا کے ذریعے ایئر لفٹ کروا دیجیے، ہم کو کوئی آبجیکشن نہیں ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ایئر انڈیا کے پاس وہ کیپیسٹی نہیں ہے، لیز پر لے نہیں سکتے، تو اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ 125,000 یا 140,000 حاجیوں کو لے جائے۔ تو اور سعودیہ جو ہے وہ L1 کے ریٹ پر یا اس سے تھوڑا سا بڑھا کر کے بھی اگر ہم لوگ دینا چاہ رہے ہیں تو وہ اگریبل نہیں ہے۔ اسی میں نیگوشیشن ہو رہا ہے، بات چیت چل رہی ہے، پورے حج کمیٹی آف انڈیا بیٹھی ہے، سینکشن اس کا ضروری ہے، اسی لیے آج کی میٹنگ بلائی گئی ہے۔ اس میں ہم لوگ ڈسکس کر کے ایک ریزالو کر کے ریزولوشن بھیجیں گے، جو کہ پھر دیکھنا پڑے گا کہ سعودیہ کو منظور ہے کہ نہیں۔ لیکن گورنمنٹ آف انڈیا کا مطلب اس میں کیا ہوگا؟ گورنمنٹ آف مائنورٹی افیئرز، گورنمنٹ آف سول ایویشن، سارے لوگ قریب آلموسٹ 2 مہینہ سے 50 دن سے نیگوشیشنز میں لگے ہوئے ہیں۔ یہاں تک کہ ہمارے امبیسڈر نے بھی سعودی میں جو ہے وہاں پر انہوں نے بھی بات کی، اور یہاں پر جو ہز ہائنس پرنس آئے تھے اس میں بھی بات تھی کہ اس مدعے کو اٹھایا جائے گا، لیکن شاید یہ مدعا چھوٹا نظر آیا، وہ اس پر بات چیت نہیں ہو پائی۔ لیکن یہ اتنا بڑا پرابلم ہے کہ اس کو کہیں نہ کہیں اس کا نتیجہ نکلنا بھی ضروری ہے، اور جلد سے جلد نکلے گا، تبھی جب تک ہم لوگ فلائٹ کے شیڈیول نہیں دیں گے تب تک مدینہ میں اکوموڈیشن میں پرابلم ہوتی ہے۔ سر یہ نتیجہ کب تک نکلے گا؟ آج ہم لوگ ریزالو کر کے بھیجیں گے، اور انشاءاللہ کچھ ایک ریزولوشن جو ہم لوگ کریں گے، کچھ بات سعودی کی بھی ماننا ہے، ایک مڈل پاتھ پر ہم لوگ آئیں گے اور اس پر ایک نتیجہ نکلے گا۔ یہ کوشش لگاتار ہو رہی ہے واٹر ویز کے تھرو بھی حاجیوں کو بھیجنے کی، لیکن اب تک وی ہیو ناٹ بین ایبل ٹو بریک مچ آئس، کیونکہ جب تک اس لیول کی جہاز کمفرٹ وائز اور اکانومی وائز نہیں ملتی ہے، تب تک جو مقصد ہے حاجیوں کو سستے میں اچھے سے لے جانا، وہ فوت ہو جائے گا۔ وہ